मोहतरम डॉक्टर अताउर रहमान साहब, कारी अब्दुल हफीज़ साहब, मौलाना अतीकुर रहमान शाह साहब, कारी अब्दुल रशीद अल अजहरी साहब, ये हज़रात जो ज़ोनल रोयत हिलाल कमेटी के मेंबरान हैं ये भी मौजूद हैं। और इसके अलावा DC ऑफिस कोयटा के नुमाइंदगी कमिश्नर सरियाब हाफिज़ मोहम्मद तारिक साहब कर रहे हैं। और इसके साथ महकमा मौसमियात के हाजी मोहम्मद असलम साहब वो भी मौजूद हैं। और शहर के दीगर उलमा भी यहाँ मौजूद हैं, जिनमें कारी अब्दुल बासित साहब, मुफ्ती संदर सईद साहब, मौलाना सईद समीउल्लाह साहब, मौलाना एजाजुल हक साहब, मौलाना ज़ियाउर रहमान साहब और भी दीगर हज़रात मौजूद हैं। इस वक्त तक हमने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ अज़ला में राबिता किया। अब तक की जो सूरत हाल है उसमें योब, किला सैफुल्ला और इस वक्त पेशावर में ऐलान किया जा रहा है तकरीबन 60 बिल्कुल कह दिए। हेलो, वालेकुम सलाम। जी तो आपको बताएं, इस वक्त जो जोनल कमेटी है पेशावर में वो यहाँ पर मौजूद है और उनकी जानिब से ऐलान किया जा रहा है पेशावर में 60 से ज़ायद शहादतें मौसूल हुई हैं। 30 शहादतें रबात दीर से मौसूल होने की इत्तला है। और इस हवाले से जिस तरह से शहादतें आने का सिलसिला जारी है, हम आपको बता रहे हैं पेशावर जोनल रोयत हिलाल कमेटी को 60 से ज़ायद शहादतें मौसूल हुई हैं। 30 शहादतें रबात दीर से मौसूल होने की इत्तला है। और जो पेशावर जोनल कमेटी है वहाँ पर बाज़ाब्ता ऐलान किया गया है। और पेशावर की जो कमेटी है उनकी जानिब से ये बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया गया है कि 60 शहादतें मौसूल हुई हैं। और इस वक्त ये कोयटा के मनाजिर हैं, कोयटा की जानिब से भी आपको सुनवाते हैं। ये हमने देखा है, तो तब तो शरई सबूत फिर उसका होगा। और अगर वैसे इतला है कि फ़लाँ TV वाले ने कहा या फ़लाँ गांव से इतलात है और फ़लाँ इलाके से ऐसी खबरें आ रही हैं कि लोगों ने देखा है और पता नहीं है कि किसने देखा है, तो ये शरई सबूत नहीं है। तो चूँकि हमारी ज़ोनल रोयत हिलाल कमेटी बलूचिस्तान है, तो हमने आपके सामने जो यहाँ के हालात थे सूबे से वो आपके सामने ज़ाहिर किए। तो हमारी कमेटी का इस वक्त तक जो तकरीबन 8:25 हो रहे हैं, इस वक्त की जो इतलात हमारी है उसमें यही है कि शवाल 1445 हिजरी का चाँद हमें नज़र नहीं आया। लेकिन चूँकि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी उसका इजलास इस्लामाबाद में हो रहा है और उनसे भी हमारा मुसलसल राबिता रहा है अभी तक, तो उनको चूँकि पूरे मुल्क से इतलात आएंगी, तो अगर उनके पास इतला आ जाए किसी भी तरफ से और वो उनको इत्मीनान हो देखने या न देखने का, तो पूरे मुल्क के लिए तो वो हज़रात जो है ऐलान करेंगे। और फ़िलहाल बलूचिस्तान ज़ोनल रोयत हिलाल कमेटी की तरफ से यही ऐलान है कि अभी तक हमें ईद का चाँद नज़र नहीं आया और रमज़ानुल मुबारक है और चल रहा है। और तरावी जो हज़रात वक़्त हो चुका है, तो जो तरावी करना चाहें तो वो बेशक तरावी पढ़ लें। अगर उसके बाद मरकज़ी कमेटी ने इतलाक़ दे दी और ऐलान हो गया ईद का, तो कोई मसला नहीं है, वो तरावी पढ़ना कोई गुनाह में नहीं है, वो इबादत में शामिल है। आप मीडिया के हज़रात का भी शुक्रिया, जितना रमज़ान गुज़रा अल्लाह ताला उसके इबादत मुसलमानों की उम्मत की कबूल फरमाए। और मज़ीद अल्लाह ताला जो तक़वा, तहारत, पाकीज़गी और एक तरबियत हमें रोज़े के महीने से हासिल हुई है, अल्लाह ताला इसको बक़िया अयाम में बाकी रखे। और इसके साथ जो गज़ा और फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों पे जो जुल्म ढाया जा रहा है, तो इस वक्त आलम इस्लाम बेबसी का शिकार है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन मज़लूम मुसलमानों की मदद फरमाए और गासिब ज़ालिम यहूदियों और अमरीकियों के तसल्लुत से उनको आज़ादी नसीब फरमाए। आलम इस्लाम की जो क़ियादत है, हुक्मरान, अल्लाह उनमें भी जुर्रत और शुजाअत डाले, कुछ हिम्मत करके दिखाएं और अपने मज़लूम मुसलमानों की दादरसी करें। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो।
اور آپ میڈیا والے حضرات بھی کافی دیر سے یہاں موجود ہے. آپ سب کا بھی شکریہ, اور ڈی سی آفس کے حضرات نے جو انتظام کیا افطاری کا اور کھانے کا, ان کا بھی شکریہ. اللہ تعالی ہماری عبادات کو قبول و منظور فرمائے. کوئٹہ میں زونل کمیٹی میڈیا کو چاند دیکھنے کے حوالے سے بریف کر رہی تھی اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ کوئٹہ میں شوال کا چاند نظر نہیں آیا. اس وقت پشاور میں اعلان کیا جا رہا ہے, آپ کو وہ سنواتے ہیں. ٹوٹل سے ہمارے پاس تقریباً 15 تک کی شہادتیں موصول ہوئی ہیں. بنو میں مطلع ابر آلود ہے, وہاں سے ہمیں کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی. اس طریقے سے یہ شہادتوں کا سلسلہ ہمارا جاری ہے, اور یہ شہادتیں ہم نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین جناب مولانا عبدالخبیر صاحب کے حوالے کر دی ہیں, ان کو پہنچا دی ہیں. ان کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے. جو ہی وہ ہماری شہادتوں کی تصدیق کریں گے اور اپنی کمیٹی کے ممبران کے ساتھ صلاح مشورہ کریں گے اور ان گواہوں کی تصدیق کر لیں تو پھر وہ ایک متفقہ اعلان کریں گے. ہماری زونل کمیٹی کا جو اعلان کا اختیار ہے وہ نہیں ہے. ہم اختیار نہیں رکھتے اس بات کا کہ ہم اعلان کریں. اعلان کرنے کا اختیار جو ہے وہ مرکز کے پاس ہے, اور مرکز کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے. انشاءاللہ وہاں سے جو ہی اعلان ہوگا وہ سارے پاکستان کے لیے قابل قبول ہوگا. حافظ صاحب مجموعی طور پر کتنی شہادتیں آئی ہیں؟ ہمارے پاس تقریباً 60 تک قریب شہادتیں موصول ہو چکی ہیں. پشاور میں شہادتیں موصول ہونے کا اعلان کیا جا رہا تھا. ظفر اقبال ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, آگاہ کریں گے. بتائیے ظفر. جی بالکل, پشاور میں زونل رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ اختتام پذیر ہو گیا ہے. اوقاف کمپلیکس ترتدہ روڈ میں جاری اس اجلاس کی صدارت زونل کمیٹی کے جو ہیڈ ہے پروفیسر حافظ عبدالغفور صاحب, انہوں نے اب سے کچھ دیر قبل میڈیا سے بات چیت کے دوران صوبے کے مختلف اضلاع سے, جن میں اکثریت جو ہے وہ ملکن ڈویژن کی تھی, وہاں سے 7 سے زائد شہادتیں جو ہے شوال کی چاند نظر آنے کی موصول ہونے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے یہ شہادتیں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو بھجوا دی ہے, اور اب مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد ان شہادتوں کو پرکھنے کے بعد کمیٹی کے ممبران کی صلاح و مشورے سے باضابطہ طور پر اعلان کریں گے کہ وہ ان شہادتوں کو قبول کرتے ہیں یا مسترد کرتے ہیں. چونکہ اعلان کا اختیار صرف مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو ہے, اس وجہ سے ان کا کام جو ہے وہ صرف شہادتیں آگے فارورڈ کروانا تھا, اور وہ کروا چکے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ 7 سے زائد شہادتیں جو ہیں وہ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع سے, جن میں اکثریت ملکن ڈویژن کی تھی, جس میں دیر اپر اور دیر لوئر شامل ہے. اس کے علاوہ ملکن ڈسٹرکٹ کا علاقہ ہے درگاہ ازمری بابا, وہاں سے موصول ہوئی ہیں. پھر جو لنڈی کوتل سے انہیں 13 شہادتیں موصول ہوئی, اور پشاور کے نواحی علاقہ سوری زئی سے بھی انہیں 2 شہادتیں. اس کے علاوہ ابتاباد سے 1 شہادت جو ہے وہ موصول ہوئی تھی, اور اس کا باضابطہ اعلان وہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے یہ شہادتیں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو بھجوا دی ہیں. اور اب مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد شوال کا چاند نظر آنے یا نہ آنے کا باضابطہ اعلان کریں گے. جی ٹھیک ہے, ظاہر ہے انہی کی جانب سے یہ حتمی اعلان کیا جائے گا مولانا عبدالخبیر آزاد کی جانب سے. اور دیگر شہروں میں ہم نے دیکھا کہ جو شہادتیں موصول ہوئیں اور مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو وہ شہادتیں بھجوا دی گئی ہیں, اور زونل کمیٹیوں کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ اعلان کریں, لیکن شہادتیں جیسے موصول ہوں گی وہ اعلان ان کی جانب سے کیا جائے گا. تو یوں پشاور میں 60 سے زائد شہادتیں موصول ہو چکی ہیں, اور اس کے علاوہ مختلف شہروں میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہادتیں موصول ہونے کا سلسلہ جاری ہے. کراچی میں بھی 10 شہادتیں موصول ہوئیں, چمن میں 7 افراد نے چاند دیکھا.